अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सबको बहुत खुश रखे और आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। अच्छा जी, आज का व्लॉग शुरू हो रहा है जहाँ पे दूसरा ख़त्म, पिछला व्लॉग ख़त्म हुआ था वहीं से आज का व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं। तो आज मैं बना रही हूँ आलू वाले चावल ना, आलू वाला पुलाव कह लें इनको, वो बना रही हूँ। तो क्योंकि बच्चों की आज फरमाइश है कि अम्मी कुछ इस तरह का बनाओ जो हल्का सा हो, इतनी गर्मी है कुछ खाया तो जा नहीं रहा। तो मैं उनके लिए या तो चने वाला पुलाव बनाती, लेकिन चने मेरे पास बॉयल नहीं थे, तो फिर मैंने कहा चले आलू वाला पुलाव बनाते हैं। तो उसी की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और एक टॉपिक है जिस पे आज मैं डिस्कस करना ज़रूर चाहूँगी कि सास बहू का जो रिलेशन है, इसमें बाज़ दफ़ा ना मैं उस जनरेशन में हूँ जो अब सास की कैटेगरी में आती है ना। तो हम ही इस तरह की गलतियाँ करते हैं जिससे फिर बाद में कहते हैं कि हमारी बहू अच्छी नहीं है। तो हम कुछ इस तरह की गलतियाँ करते हैं, मैं भी अपने इर्द गिर्द देखती रहती हूँ सबको। तो इसी टॉपिक पे आज डिस्कस करते हैं। और अगर मैं कहीं पे भी गलत हुई तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपका भी कोई आइडिया हो, कोई मशवरा हो, तो आप प्लीज़ मुझे ज़रूर देना, मैं उस पर भी बात करूँगी। तो जैसे ही हम बहू नई नई ब्याह के लाते हैं ना, तो हम तवक्को करते हैं कि वो एक दिन में कहते हैं ना मुल्ला बन जाए। तो ऐसा होता नहीं है, क्योंकि हर घर का अपना तौर तरीका होता है। जब आप उसको लेके आते हैं तो पहले उसको समझने तो दें कि आपके घर के तरीके क्या हैं। तो दूसरी बात ये है कि हम कहते हैं कि जो काम है ना वो उसको पहले से ही आता हो, उसको सारी समझ हो कि हमारे घर में क्या पकेगा, क्या खाएंगे, कहाँ जाएंगे, कहाँ से आएंगे, ये सारी तवक्को उससे हम रख लेते हैं। हालांकि ऐसा करना नहीं चाहिए, क्योंकि हम खुद भी ऐसे दौर से गुजर के यहाँ तक पहुँचे हैं। हमें पता होता है कि सासों में क्या क्या बात पे बोलना है, किस पे नहीं बोलना, किस पे हमें गुस्सा आता था, किस पे नहीं आता था। हम ये सारी बातें भूल जाते हैं। कहते हैं कि एक दिन में वो मुल्ला बनने वाली बात है कि ये सारा समझे और ख़ुद बखुद ही सारे काम कर ले। तो आजकल बेटियां जो होती हैं वो हमने यूनिवर्सिटी से उठाते हैं और उनकी शादियां कर देते हैं। तो फिर उससे तवक्को भी बहुत बड़ी रखती हैं। वो कहते हैं ना कि हम बहू ढूंढने जाते हैं, हो नज़र आए करीना तो हो सकीना, ये दोनों काम नहीं होते। आप सबकी नज़र से भी ये वाली मीम गुजरी होगी, क्योंकि हम चाहते हैं वो पढ़ी लिखी भी बहुत हो, जॉब भी करती हो, वेल मैनर्ड भी हो, हर चीज़ उसकी बहुत अच्छी हो, तो लेकिन वो घर का सारा काम भी करे और उसकी कह लें कि पढ़ने लिखने में भी वो आउटस्टैंडिंग हो। ये सारे काम नहीं होते। इंसान है, उससे उतनी तवक्को रखें कि जितनी एक इंसान पूरी कर सके, और थोड़ा सा ख्याल कर लें तो वो बदले में, आजकल एक हाथ से दो दूसरे हाथ से लो वाला काम है। अगर आप थोड़ा सा भी एहतियात करेंगे तो बदले में वो आपका बहुत ख्याल करेंगी। आप बस थोड़ा सा उनको टाइम दें, थोड़ी सी दें। आजकल की जनरेशन में माएँ भी थोड़ी बहुत पढ़ी लिखी हैं, आगे से बच्ची यहाँ तो माशाल्लाह माशाल्लाह और ही ज़्यादा पढ़ी लिखी हुई हैं, समझदार हैं, सारा कुछ समझती हैं। अगर आप उनको थोड़ा सा टाइम देंगे तो वो ज़रूर आपकी बात सुनेंगी, या आपके समझाएं, आराम से बैठ के समझाएं कि नहीं बेटा इसको, इस बात को ऐसे नहीं ऐसे करते हैं। आप इस तरह थोड़ा उनको समझाएं, उनको वक़्त दें, वो आपकी हर बात सुनेंगी और बहुत अच्छे से सुनेंगी, और वो काम बहुत अच्छे से हैंडल भी करेगी, घर भी समझेगी जब तो सबको हैंडल करेगी। क्योंकि आजकल वो जॉब भी कर रही होती हैं, ये भी हम तवक्को रखते हैं कि हमारी बहू जॉब करे। मैं भी यही तवक्को रखूँगी कि मेरी बहू आए, जॉब करे, अच्छी सी हो, उसको पहनने ओढ़ने का सलीका भी हो, ये भी हो, लेकिन उसके लिए कुछ टाइम चाहिए। हर क्या पता वो जो उसको अच्छा लगता है पहनने ओढ़ने में, वो अपनी तरफ से बहुत डिसेंट है और बहुत अच्छा पहना हुआ है, लेकिन हम मुझे वो अच्छा ना लगे, लेकिन मैं उसको टाइम दूंगी, उसको समझाऊंगी कि बेटा ये चीज़ इस तरह है, इस तरह है। ये नहीं होगा कि मैं उससे बस बोलना शुरू कर दूं कि ये ऐसे नहीं है, ऐसे है, आपको पता ही नहीं है, ये है वो है। ऐसा कभी भी ना करें। ये छोटी छोटी बातें हैं जिस पे हम ख्याल करें ना, तो दोनों की, सास की भी और बहू की भी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाए, और वो एक दूसरे का ज़्यादा ख्याल करें। जैसे हम अपनी बेटियों को भी तो समझाते हैं ना कि बेटा ये काम इस तरह नहीं है, इस तरह है। तो हमारी बेटी भी किसी की बहू है, क्या पता उसको वो बात उसकी सास को ना अच्छी लगे, लेकिन वो इतना शोर नहीं कर रही। कोई एक दूसरे से समझ लें, सीख लें
کیونکہ کوئی بندہ ایسا تو ہے نہیں جس کی بیٹی نہ ہو. بیٹی نہ ہوگی آپ کی بہن ہوگی، بہن کی بیٹی ہوگی، بھائی کی بیٹی ہوگی. اس طرح بچے تو سب کے ہوتے ہیں. تو آپ دیکھتے بھی رہتے ہیں ان کا کیسا رویہ ہے، یا وہ کیا کر رہے ہیں، کہاں جا رہے ہیں، کیا کھا رہے ہیں، کیا پہن رہے ہیں. آج کل اگر کسی کا کوئی بچہ بھی نہیں ہے وہ بھی جانتا ہے کہ بچوں کی اس میں اور ہماری جنریشن میں بہت فرق ہے. آج کل کی جنریشن میں جو ہے، یہ کبھی کبھی میں تو سوچتی ہوں یہ ہم سے زیادہ سمجھدار ہیں، ان کو جلدی سمجھ آ جاتی ہے بات کی. ہم تو بدھو تھے، ہمیں تو بہت بعد میں جا کے سمجھ آتی تھی. تو میں اس لیے یہ ساری ڈسکس کرتی ہوں کہ شاید بچیاں ہیں جن کی شادیاں ہو رہی ہیں، کیونکہ میرے ولاگ دیکھتی ہیں، تو وہ ان کو کسی ایک کو زیادہ سمجھ آ جائے. میرے 60% لوگ ہیں جو 18 سال سے لے کے 35 تک ہیں جو میرے ولاگ دیکھتے ہیں. تو ان کو کوئی ایک بات بھی اگر سمجھ آ جائے تو ان کی زندگی میں آسانیاں ہو جائیں. اور اگر کوئی ساس دیکھ رہی ہے تو وہ بھی سمجھ جائے. میں تو بیٹیوں سے بھی کہتی ہوں کہ آرام سے پہلے ان کی بات دیکھیں، سنیں، کیونکہ وہ بھی ماں ہے. کبھی وہ غصے میں ہو تو آپ چپ ہو جائیں، بعد میں بتا دیں آنٹی یا ماما جو آپ کہتی ہیں اس طرح نہیں، اس طرح تھا. تو وہ اس کو بھی سمجھنا چاہیے کہ میری بیٹی ہے یہ جو مجھے سمجھا رہی ہے تو میں اس کی بات سنوں، کیونکہ یہ بھی اب اس گھر کا فرد ہے، اس کی عزت بھی اتنی ہے جتنی میری ہے. تو آپ اس طرح اس سے ڈسکس کریں بات کہ جیسے اپنی بیٹیوں سے کرتے ہیں. دوسری بات ایک یہ ہے کہ میں بیٹی بنا کے لے کے جاؤں گی، یہ کبھی بھی نہ کہیں. کیوں بھئی؟ بہو برا رشتہ ہے؟ بہو بھی بہت اچھا رشتہ ہے. اگر عزت سے رکھتے ہیں، رہتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، تو اس سے اچھا رشتہ ہے ہی نہیں. کیونکہ بیٹی تو اپنے گھر چلی جائے گی، زندگی تو اسی کے ساتھ گزارنی ہے نا. تو ہمیں اس کو اور بھی اچھا بنانا چاہیے، اس رشتے کو تو زیادہ پیار سے رکھنا ہے. جیسے ہم داماد کی عزت کرتے ہیں، اس کو پیار سے اس سے ساری بات کرتے ہیں، اسی طرح بہو سے بھی پیار سے بات کرنی چاہیے. اگر بیٹا کچھ کہہ رہا ہے تو اس کو بھی سمجھاؤ، بیٹا یہ میری بیٹی، یہ بہو ہے، یہ اسی کے ساتھ ہماری اب زندگی گزرنی ہے. اپنی بیٹی تو چلے گی اپنے گھر، اللہ میاں اس کو اپنے گھر میں خوش رکھے، آباد رکھے. اب ہم اسی کے ساتھ سارے معاملات ہمارے گھر کے چلیں گے، ہماری آگے والی نسل اسی سے چلے گی. ہم دونوں مل کے اس کی پرورش کریں گے بچوں کی. بیٹا اگر تمہیں کوئی بات سمجھ نہیں آتی تو میں بتاؤں گی، اور بہو کو بھی چاہیے کہ اگر کوئی بات سمجھ نہیں آتی تو پوچھ لے ماما یا آنٹی جو بھی کہتی ہے کہ یہ کام اس طرح ہے، اس کو میں کیسے کروں، یہ بچہ مجھ سے نہیں سنبھل رہا ہے، اس کو میں کیسے سنبھالوں. اس طرح دونوں مل کے اگر گھر چلائیں تو گھر، کیونکہ گھر میں اگر سسر ہے جو کہ ساس کا شوہر ہے یا آپ کا اپنا شوہر ہے، وہ باہر سے تنگ ہو کے آتے ہیں، سارا دن کام کر کے آتے ہیں. اگر گھر میں اس طرح کی ٹینشن ان کو ملے گی تو پھر وہ کیا سوچیں گے، کیا کریں گے، ان کی کارکردگی کیا ہوگی. ایک اچھی بہو، بیٹی یا ایک اچھی ساس وہی ہے جو گھر کا پورا ماحول بہت اچھے سے رکھے، بڑا پرسکون سا رکھے. گھر کے مرد بھی اچھے سے اپنا کام کریں، وہ بھی عزت سے سارے ایک دوسرے کی عزت رکھیں، ایک دوسرے سے بات کریں. ہاں اگر کوئی ایسا انسان تو ہے ہی نہیں کہ جس کو کسی بات پہ اختلاف نہ ہو. اپنی اپنی رائے ہوتی ہے ہر ایک کی، میری اپنی ہے، آپ کی اپنی رائے ہے، وہ قائم ضرور رکھیں. لیکن یہ نہ کریں کہ وہ رائی کا پہاڑ بنائیں اور گھر میں عجیب سی ٹینشن پھیلا دیں. تو یہی میں نے آج سے آپ سے ڈسکس کرنا تھا، یہ والا ایشو تھا، کیونکہ میں اپنے ارد گرد یہ کافی دنوں سے اس طرح کی باتیں سن رہی تھی. تو ہم دونوں کو اصل میں زیادہ مسئلے عورتوں کے ہی ہوتے ہیں، مرد تو بہت کم ہوتے ہیں. دیورانی جٹھانی کے ہوں گے، ساس کے ہوں گے، اس طرح کے مسئلے ہوتے ہیں. مرد کبھی بھی اس طرح کی بات پہ نہیں بیچ میں آئے گا. تو ہمیں یہ اس بات پہ غور کرنا چاہیے، ہم نے عورتوں نے ہی ایک دوسرے کے لیے یہ مسئلے بنائے ہوئے ہیں تو انہیں ہمیں ہی ہینڈل کرنا ہے. تو اچھے سے اپنے گھر کا ماحول اچھا رکھیں. تو اسی کے ساتھ نا آپ پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، اور اگر ایک بھی بات آپ کو اچھی لگی تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور کمنٹ ضرور کرنا ہے. تو یہ آج آتے ہیں آج کے ولاگ کی طرف. تو میں نے پہلے بنایا تھا پلاؤ، اور اس کے بعد یہ کہہ لیں کہ 2 دن کا ولاگ ہے نا. رات کو میں نے وہ بھگوئے تھے کھجور، کشمش اور بادام، اور اس میں تھوڑا سا پستہ بھی تھا. تو یہ سارے صبح اس کو میں نے گرینڈ کیا اور اس کا شیک بنا کے پئیں. آپ کے جو جوڑوں کا درد ہے نا وہ کبھی بھی نہیں رہے گا. بعض دفعہ ٹانگوں میں درد ہوتا ہے، اس طرح کے چھوٹے موٹے مسئلے ہوتے ہیں نا جو صحت کے، ہم اپنا تو خیال نہیں کرتے، سارا دن اسی باتوں میں لگے رہتے ہیں کہ بہو کیا کر گی تو ساس کیا کر گی.
تو اس طرح اگر اپنا خیال کریں، یہ اس طرح کا بنا کے شیک پئیں. آج کل گرمی ہے، ایک تو ویسے بھی صبح ٹھنڈا ٹھنڈا اچھا لگتا ہے، تو اس کو اچھا سا بنائیں. اپنی بہو کے ساتھ شیئر کریں، اپنے ہسبینڈ کے ساتھ شیئر کریں، دونوں مل کے، یا بہو بنائے تو ساس کے ساتھ شیئر کریں. میں کسی ایک کو نہیں کہہ رہی، دونوں کو ایک دوسرے کا بہت خیال کرنا چاہیے. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہت خوش رکھے، آباد رکھے، ہمیشہ ساس بہو سب کو خوش رکھے.